सुल्तान रुकनुद्दीन बीबरस ममलूक सल्तनत के चौथे सुल्तान थे। आपका असल नाम महमूद था। बीबरस मंगोल और सलीबियों के लिए खौफ और दहशत की अलामत थे। यहाँ तक कि हलाकू खान भी आपसे घबराता था। आपने चंगेज़ खान की बनाई हुई सल्तनत को हिला के रख दिया था। आपका नाम रुकनुद्दीन बीबरस किस तरह बढ़ा, ये जानने के लिए हमको इनकी नौ उम्री का ज़माना देखना होगा। तो इससे पहले सामीन और नाज़रीन, आप सबकी खिदमत में मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम और सलाम के बाद आप सबसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल हमारे सुल्तान को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और साथ ही बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि इस तरह के मालूमाती वीडियोस आप लोगों को मिलते रहें। तो चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। रुकनुद्दीन बीबरस, जिनका असल नाम महमूद था, बाज़ मौरिखों के मुताबिक इनका सन पैदाइश 1220 या 1223 है। जब ये छोटे थे, इनके गांव पर मंगोलों ने हमला किया, उनके घर वालों को हलाक किया, गांव में घरों को आग लगाई और बच्चों को ग़ुलाम बना के बाज़ार में फ़रोख्त कर दिया गया। महमूद भी इन बच्चों में शामिल थे। महमूद वैसे तो सेहतमंद, तवाना, गोरे चिट्टे थे, मगर कुदरती तौर पर इनकी एक आँख ख़राब थी, जिसकी वजह से इनके दाम बाज़ार में बहुत कम लगते थे। ज़माने की मुसीबतें बर्दाश्त करते हुए इनको बहुत सी ज़बानों पर मुकम्मल अबूर भी हासिल हो गया था। अरबी, तातारी, मंगोल, यूनानी और हबशियों की ज़बान पर उनको मुकम्मल अबूर हासिल था। एक बाज़ार में एक ताजिर ने इनको ख़रीदा और अपने घर ले जाकर अपनी बीवी के हवाले किया। बीवी इस ग़ुलाम को सारा दिन मारती पीटती और इससे काम लेती थी। एक दिन इस औरत की बहन इसको मिलने आई तो इसने महमूद को देखा और कहा कि वो इसको अपने साथ ले जाना चाहती है, क्योंकि इस औरत की कोई औलाद नहीं थी। वह अपने साथ महमूद को लेकर अपने घर आ गई और अपने पास बहुत प्यार से रखा, अच्छी तरबियत की और अपने फौत शुदा बेटे का नाम महमूद को दिया, बीबरस। यहाँ से महमूद रुकनुद्दीन बीबरस के नाम से मशहूर हुआ। एक दिन इस औरत का भाई अपनी बहन से मिलने आया। बीबरस को देखा तो कहा कि लड़का तो बहुत अच्छी सेहत और कद काट का मालिक है, इसको अगर सुल्तान मिस्र को पेश किया जाए ग़ुलाम के तौर पर तो बहुत ही फ़ायदा होगा। इस तरह बीबरस सुल्तान मिस्र के दरबार में पहुंच गए। सुल्तान ने इसकी सेहतमंदी को देखकर, इसके कद काट को देखकर इसको जंगी तरबियत के लिए अपने कमांडरों के हवाले कर दिया। बीबरस ने हर तरह की जंगी तरबियत हासिल की और बहरी बेड़े की कमान बिलाखिर इसको मिल गई, जहां इसने अपनी सलाहियतों के बलबूते पर दुश्मनों के परखचे उड़ा के रख दिए। सुल्तान को जब इसकी खबर मिली तो उसने बीबरस को अपने पास बुलाकर अपनी फ़ौज का सरदार आला बना दिया। प्यारे साथियों, ये हलाकू खान का ज़माना था जिसमें मंगोलों की दहशत तमाम मुसलमानों पर छाई हुई थी। कोई भी हलाकू खान के ख़िलाफ़ नहीं जा सकता था। हलाकू खान ने बगदाद में अब्बासी खिलाफत को आग और खून में नहला दिया था और अब वो मिस्र की तरफ बढ़ रहा था। हलाकू ने मिस्र के सुल्तान को आज़ाद के लिए ख़त लिखा। 3 कासिद ख़त लेकर आए और गुरूर व तकब्बुर से सुल्तान को ख़त दिया और कहा कि अताअत कबूल करो। सुल्तान ने अपने कमांडरों से मशवरा किया। सब ने जंग से मगा ना किया, मगर रुकनुद्दीन बीबरस ने जंग का मशवरा दिया और देखते ही देखते तीनों कासिदों को कत्ल कर दिया और उनकी लाशें चौराहों पर लटका दी। हलाकू खान को जब इसकी खबर मिली तो वो गुस्से से आग बगूला हो गया और जंग के लिए निकला। मिस्री फ़ौज भी रुकनुद्दीन बीबरस की क़यादत में निकली और ऐन जालूत के मुकाम पर जंग हुई, जिसमें मंगोल फ़ौज को अपनी तारीख़ की बदतरीन शिकस्त हुई। यहाँ तक कि खुद हलाकू खान भी मैदान जंग छोड़कर भागने पर मजबूर हुआ। रुकनुद्दीन बीबरस की फ़ौज ने मंगोल सिपाहियों को चुन चुन कर कत्ल किया। इस जंग में फ़तह से मुसलमानों में खुशी की लहर दौड़ गई। कहते हैं कि सुल्तान मिस्र ने इस जंग में फ़तह हासिल होने पर रुकनुद्दीन बीबरस को अपनी जगह सुल्तान बना दिया
بعض مورخ یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ رکن الدین بیبرس نے ان غدار مسلم حکمرانوں کو جو منگولوں کا ساتھ دیتے تھے ان کو بھی قتل کیا۔ سلطان مصر نے حلب میں ایک شخص کو گورنر مقرر کیا تھا، وہ بھی منگولوں کے لیے کام کرتا تھا۔ سلطان نے اس کو بھی قتل کر دیا اور اسی وجہ سے سلطان مصر کو بھی قتل کر کے خود سلطان بن گیا۔ اب رکن الدین بیبرس سلطان رکن الدین بیبرس ہو گیا تھا۔ سلطان رکن الدین بیبرس کا طرز حکمرانی بھی الگ ہی تھا۔ وہ بھیس بدلنے میں کمال مہارت رکھتا تھا اور اس کو مختلف زبانیں بھی آتی تھیں۔ اس چیز کا فائدہ اٹھا کر وہ اپنی ہی حکومت کا خود ہی جاسوس تھا۔ پھر وہ بھیس بدل کر کبھی منگولوں میں شامل ہو جاتا، کبھی صلیبیوں کے ساتھ مل جاتا، درویش بن جاتا، تاجر بن جاتا، بکریاں چرانے والا بن جاتا، غلام بن جاتا۔ الغرض وہ جیسی ضرورت محسوس کرتا ویسا ہی روپ دھار لیا کرتا تھا اور سب جگہوں سے معلومات جمع کر لیا کرتا تھا، یہاں تک کہ اس کے وزیروں، مشیروں، کمانڈروں کو بھی معلوم نہیں ہوتا تھا کہ وہ اس وقت کہاں ہیں۔ ایک دن وہ محل سے نکل کر منگول علاقوں میں بھیس بدل کر چلا گیا۔ کسی کو شک بھی نہ ہوا کہ یہ سلطان بیبرس ہے۔ تمام ضروری معلومات حاصل کر کے وہ ایک نان بائی کی دکان پر بیٹھ کے کھانا کھا رہا تھا اور کھانا کھا کر اپنی انگوٹھی وہیں چھوڑ آیا اور اپنے محل جا کر ہلاکو خان کو خط لکھا کہ میں آیا تھا اور میری شاہی انگوٹھی وہاں نان بائی کی دکان پر رہ گئی ہے، مجھے وہ واپس کر دو۔ منگولوں نے تلاش کے بعد وہ انگوٹھی واپس تو کر دی، مگر ہلاکو خان سخت حیران و پریشان ہوا کہ یہ کس قسم کا آدمی ہے اور یہ کیا کیا روپ دھار لیتا ہے۔ پیارے ساتھیو، سلطان نے آرمینیہ کی جنگ میں فتح حاصل کی اور وہاں کا بادشاہ پریشان ہو کر جزیہ دے کر اپنی جان بچانے میں کامیاب ہوا۔ تو اس طرف دوسری یورپی ملکوں میں فرانس نے جنگ کا آغاز کیا۔ سلطان نے اپنی فوج کے ساتھ اس کو بھی شکست دی۔ اس کے بعد انگریزوں نے، بادشاہ ہنگری سویم کے بیٹے نے بھی سلطان کا نام و نشان مٹانے کے لیے فلسطین کا رخ کیا، مگر وہاں بھی اس کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ سلطان کے لیے ابھی اور بھی مہم باقی تھی۔ سلطان کے دور میں باطنی تحریک بھی چل رہی تھی جن کا لیڈر حسن بن صبا تھا۔ اس نے 100 کے قریب قلعے اپنے قبضے میں کر لیے تھے۔ سلطان نے اس تحریک کو بھی نہایت ہی جرأت اور بہادری کے ساتھ نیست و نابود کیا اور دوبارہ سے تمام قلعے حاصل کیے۔ اس مہم سے فارغ ہونے کے بعد سوڈان کے بادشاہ ڈیوڈ سے مقابلہ کیا۔ ڈیوڈ کو شکست دے کر سلطان اس کے شہر کے کئی علاقے فتح کرتا ہوا آگے بڑھا۔ ڈیوڈ نے بھی شکست مان کر جزیہ دے کر اپنی جان چھڑائی۔ ان مہمات سے فارغ ہونے کے بعد سلطان کو خبر ملی کہ ہلاکو خان کے بیٹے اباقہ خان نے صلیبیوں کی مدد سے شام پر حملہ کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ سلطان نے فوراً ہی اپنے کمانڈروں کو منگولوں کے حملے روکنے کے لیے روانہ کیا اور خود بھی ان کے ساتھ جنگ میں شامل ہوا، اور یہ جنگ عین جالوت کی جنگ سے بھی زیادہ خطرناک ثابت ہوئی۔ منگولوں کو بری طرح اس میں شکست ہوئی۔ اس فتح کے بعد سلطان دمشق واپس آ گیا اور یہاں آ کے سلطان کو بخار نے گھیر لیا۔ بہت علاج کے بعد بھی سلطان کی طبیعت بہتر نہ ہو سکی۔ بالآخر ہمارا یہ سلطان 1277 میں انتقال کر گیا۔ سلطان کے انتقال کی خبر منگول اور صلیبیوں کو ملی تو وہاں تو خوشی کے شادیانے بجنے لگے، لیکن ادھر مسلمانوں میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ سلطان کی خدمات پر خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ سلطان کے انتقال کے بعد منگول اور صلیبی مسلم علاقوں پر حملہ آور ہوئے، مگر سلطان کے تربیت یافتہ کمانڈروں نے سلطان کے ہی انداز میں دشمن کو منہ توڑ جواب دیا، جس کی وجہ سے وہ کئی سالوں تک مسلمانوں کو شکست نہ دے سکے۔ سلطان نور الدین زنگی اور سلطان صلاح الدین ایوبی کے بعد سلطان رکن الدین بیبرس کا مزار بھی دمشق میں ہے۔ دعا ہے اللہ تعالی ہمارے سلطان کو
اس کے شاندار کارناموں پر جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ تو آج کی یہ ویڈیو تھی میرے دوستو، جو کہ اپنے اختتام کو پہنچی۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اجازت دیں، ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔